گلگت کی کارگاہ جد پولیس چوکی پر دہشت گردوں کا حملہ، تین پولیس اہلکار شہید اور دو زخمی، جوابی کارروائی میں گرلز اسکولوں پر حملوں میں ملوث دو دہشت گرد مارے گئے۔ گوجرانوالہ میں پینافلیکس لگانے کے جھگڑے پر پی ٹی آئی کونسلر کے قتل کا مقدمہ درج، پولیس نے تین لیگی کارکنان کو حراست میں لے لیا، مرکزی ملزم احمد بٹ تاحال فرار۔ لاہور میں اسٹیج اداکار اکرم اداس پر نامعلوم افراد کی فائرنگ، گاڑی کو تین گولیاں لگیں لیکن اکرم اداس محفوظ رہے، واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا، پولیس کی تفتیش جاری۔ کیا خیر کی ہے پولیس جو رہی ہے بحفاظت، اللہ کی مہربانی سے۔ پولیس کا مقابلہ ہوتا تو جوڈیشل انکوائری ہوتی، جب ہم نے خود ہی محسوس کیا کہ یہ جو لوگ مر گئے ہیں وہ تو ڈاکو نہیں تھے۔ پنجاب کی گلو بٹ پولیس کے جھوٹ کا پردہ فاش، فیصل آباد میں عثمان اور ارسلان کو جعلی پولیس مقابلے میں مارا گیا، دونوں کا کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ملا، سی پی او نے جعلی پولیس مقابلے کا اعتراف کر لیا۔ ہمیں انصاف دینا، نئے پاکستان میں عمران خان کا پہلا امتحان ہوگا، جعلی پولیس مقابلے میں مارے گئے ارسلان کی بہن کی دہائی۔ شمالی یمن میں سعودی اتحادی افواج کی بمباری سے ہلاکتیں 51 ہو گئیں، 40 بچوں کی تدفین، لواحقین کا بستے اٹھا کر احتجاج، واقعے کی مکمل تحقیقات کی جائے گی، سعودی فوجی اتحاد کی یقین دہانی۔ غربت ہے، مسائل ہیں لیکن علم حاصل کرنے کا جذبہ بے مثال، کراچی میں ماڑی پور کے ٹکری ولیج کے معذور نوجوان نے بچوں کو پڑھانے کا بیڑا اٹھا لیا، 14 رضاکار ٹیچرز بھی ساتھ ہو گئے، دو شفٹوں میں 300 بچے زیر تعلیم۔